جب جناب عباس پہلی دفعہ میدان میں جا رہے تھے تو امام علی علیہ السلام نے جناب عباس کو بلایا اور فرمایا، اے عباس، میں نے جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، جب بھی کسی کام کا آغاز کرو تو سب سے پہلے 3 مرتبہ سورہ نصر کا ورد کیا کرو، انشاءاللہ ہر کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔